السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں پریگننٹ عورت کا یہ چند پھل دیکھنا کیسا ہوتا ہے، جیسے امرود دیکھنا، سیب دیکھنا، انجیر دیکھنا اور کھجور دیکھنا۔ اگر کوئی پریگننٹ عورت، حاملہ عورت خواب میں یہ پھل دیکھے تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے، یہ آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہی ہیں۔ اور اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، اس ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو اپنے خواب کی تعبیر آپ ہم سے کیسے معلوم کر سکتے ہیں اس کا پورا طریقہ بھی بتائیں گے۔ پہلا خواب ہے حاملہ عورت کا خواب میں سیب دیکھنا۔ اگر کوئی پریگننٹ لیڈی، حاملہ عورت خواب میں سیب دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والی خاتون اور خواب دیکھنے والی عورت کی ولادت میں آسانی ہوگی اور اس کو زندگی میں سکون ملے گا۔ خواب میں سیب دیکھنے کا مطلب حاملہ عورت کے لیے یہ ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے حاملہ عورت کا خواب میں کھجور دیکھنا۔ اگر کوئی حمل والی عورت، پریگننٹ لیڈی کھجور خواب میں دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والی خاتون کے بطن سے، پیٹ سے، پریگننسی سے لڑکا پیدا ہوگا۔ کھجور دیکھنا یہ اس بات کی علامت اور نشانی ہے۔ تیسرا خواب ہے کسی پریگننٹ لیڈی کا، حاملہ عورت کا خواب میں انجیر کا درخت دیکھنا۔ اگر کوئی عورت خواب میں انجیر کا درخت دیکھے تو پیدا ہونے والے بچے کا، بچہ اللہ نے چاہا تو لڑکا پیدا ہوگا، نرینہ اولاد ہوگی۔ یعنی انجیر دیکھنے کا خواب بھی یہ لڑکا پیدا ہونے کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے حاملہ عورت کے لیے۔ چوتھا خواب ہے خواب میں امرود دیکھنا۔ اگر کوئی پریگننٹ لیڈی، حاملہ عورت خواب میں امرود دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب حاملہ عورت کی صحت اور بچے کے تندرست ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ یعنی ڈیلیوری کے بعد یہ عورت بھی صحت اور تندرستی پائے گی اور جس بچے کو یہ جنم دے گی وہ بچہ بھی صحت مند اور تندرست ہوگا۔ پانچواں خواب ہے حاملہ عورت کا پھل خریدنا۔ کسی خاتون نے جو حمل سے ہے، پریگننسی ہے اس کو، اس نے اپنے آپ کو پھل خریدتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے خاتون کو بہت آسانی سے روزی ملے گی اور اچھی زندگی گزرے گی، یہ خواب اس جانب اشارہ کر رہا ہے۔ چھٹا خواب ہے پریگننٹ لیڈی کا، حاملہ عورت کا امرود خریدنا خواب میں کیسا ہوتا ہے۔ اگر کوئی پریگننسی میں خاتون خواب دیکھے کہ وہ امرود خرید رہی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والی خاتون کی جائز خواہشات مکمل ہوں گی، یہ خواب اس کی بشارت اور خوشخبری دے رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالی جائز مقاصد بھی اس کے پورے ہوں گے۔ یعنی یہ پھلوں کے خواب اگر کوئی خاتون دیکھے اور وہ پریگننسی ہو اس کو تو یہ خواب اس کے حق میں اچھے ہوتے ہیں۔ تو دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں پریگننٹ لیڈی کے بارے میں یہ پھل دیکھنے کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو آپ یہ ویڈیو ہمارے چینل IIM TV پر دیکھ رہے ہوں گے اور اس کے سرچ بار میں جائیں اور لکھیں مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں۔ آپ کی اسکرین پر ایک ویڈیو شو ہوگا،
आप उसको देख लीजिए, उसमें पूरा प्रोसेस हमने ख्वाब की ताबीर मालूम करने के बताया है, उसको फॉलो कीजिए। असल में ख्वाब की ताबीर बताने के लिए, ताबीर बताने वाले के लिए ख्वाब देखने वाले के बारे में चंद बातें जानना जरूरी होता है, तभी सही ताबीर बताई जा सकती है। इसलिए हमने ये चंद बातें आपसे मालूम की, इनको फॉलो कीजिए और इंशाल्लाह फिर आपके ख्वाब की ताबीर हम अमानतदारी के साथ बयान करेंगे। और ये क्लिप हमारी दोस्तों से शेयर कीजिए। दुआओं की दरख्वास्त है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।